आखिरकार वो खुशखबरी आ चुकी है जिसका आप तमाम लोगों को इंतजार था। जी हाँ, 18 दिसंबर से आप तमाम लोगों को बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम की नई किस्त मिलने जा रही है और 18 दिसंबर से ही 2 किस्म के ऐसे खानदान हैं जिन्हें बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम की 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं बल्कि 4-4 किस्तें मिलेंगी। यानी आप कह सकते हैं कि 35 से 40 हज़ार या 50 हज़ार रुपए तक की रकम उन्हें मिलेगी। तो ये कौन से खानदान है, आज ही की वीडियो में आपको पता चल जाएगा। अगर आप भी इस लिस्ट में आते हैं तो आपको भी ये बड़ी रकम मिल सकती है, लेकिन उसके लिए कुछ शराइत व ज़वाबित हैं, उन पर भी आपको पूरा उतरना पड़ेगा। इसके साथ साथ ये भी आपको बता दें कि इसी ही वीडियो में एक बड़ी खुशखबरी भी आपको देंगे कि बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम की इमदादी रकम में या किस्त में इजाफा कर दिया गया है। और ये इजाफा कितना हुआ है, 1000 रुपए का, 2000 का या पिछले साल की तरह 3000 रुपए का इजाफा हुआ है। तो इस हवाले से भी आपको अपडेट करेंगे। इसके साथ साथ ये भी आपको बता दें कि बहुत बड़ी तादाद में काफी सारी खवातीन के बच्चों का वजीफा बंद कर दिया गया है। तो बच्चों का वजीफा क्यों बंद हो रहा है और आपको इस हवाले से ये सब कुछ अजीब अजीब सा क्यों लग रहा है। वैसे ये अजीब नहीं है, क्योंकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से आप तमाम लोगों की आसानी पैदा करने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। जैसा कि आप देखते हैं कि नया डिजिटल वॉलेट शुरू करवाया गया और इस नए डिजिटल वॉलेट सिस्टम के तहत आप लोगों की काफी सारी परेशानियां जो है वो खत्म हो जाएंगी। यानी लाइनों कतारों में लगकर पैसे लेने की परेशानी भी खत्म। इसके अलावा जो है आप तमाम लोग जब अपने पैसे लेने के लिए जाते थे तो वहां पर आपसे कटौती कर ली जाती थी, तो आपकी वो परेशानी भी खत्म। इसके साथ साथ ऐसे लोग जो इंतजार में रहते थे, कई कई दिनों तक इंतजार करते थे कि भाई अभी तक हमारी किस्त नहीं आई, उन्हें पता नहीं चलता था कि भाई किस्तें वाकई शुरू भी हो चुकी हैं या नहीं, तो अब आपकी वो परेशानी भी खत्म, क्योंकि अब तो आपको घर बैठे ही पता चल जाएगा कि भाई आपकी किस्तें आ चुकी हैं और फौरन आप अपने अकाउंट से अपनी रकम निकलवा भी सकेंगे। ना कोई कटौती होगी, ना ही लाइनों कतारों में लगना पड़ेगा, ना ही कहीं जाना पड़ेगा। लेकिन उसके लिए अपनी सिम लेना और अपना वॉलेट खुलवाना लाजमी है। जो लोग अपनी सिम लेकर अपना वॉलेट डिजिटल वॉलेट ओपन करवा रहे हैं, सिर्फ उन्हीं को ही ये किस्तें मिल पाएंगी, इसके अलावा किसी को नहीं मिलेंगी। तो भाई ये सब कुछ 2026 से मुकम्मल तौर पर फ़ाल हो जाएगा। 2026 से ही आपको कफ़ालत प्रोग्राम की इमदादी रकम में इजाफे के साथ किस्तें मिलना शुरू हो जाएंगी। लेकिन उससे पहले ये भी आपको बता दें कि हुकूमत ने दिसंबर वाली किस्त जारी करने का फैसला किया है। तो इसमें भी बहुत बड़ी तादाद में लोग ऐसे हैं जिनकी ये आखिरी किस्त होगी और काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जिनकी पहले वाली आखिरी किस्तें थी, अब उन्हें ये वाली किस्त भी नहीं मिलेगी। तो आइए इस हवाले से मजीद जानते हैं, तफसील में जाते हैं। लेकिन उससे पहले यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले वक्त में मुख्तलिफ इमदादी प्रोग्राम्स के मुतालिक अहम और ताज़ा तरीन मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर पर खुश आमदीद कहता हूँ। अच्छा, तमाम लोग अभी से, जो लोग वीडियो देख रहे हैं वो अभी से हमें इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बता दें कि क्या आपको इसी हालिया दिसंबर वाली किस्त का कोई 8171 से मैसेज आया है। अगर मैसेज आया है तो कमेंट्स में यस लिखें, अगर मैसेज नहीं आया तो कमेंट्स में नो लिखें। अगर अभी आप हमें बता देते हैं तो इस हवाले से एक बड़ी अपडेट है जो आपके फायदे की अपडेट है, वो हम आप तक पहुंचाएंगे। मैसेज मिला है तो भी हमें लाजमी बताएं, अगर मैसेज नहीं मिला तो फिर भी आप कमेंट्स में नो लिख दें, लेकिन कमेंट आपने लाजमी करना है। और कमेंट करने से पहले चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपका कमेंट हम तक भी फौरन पहुंचे। क्योंकि अब बहुत बड़ी तादाद में लोगों को ये मैसेज मिल रहे हैं कि भाई 31 दिसंबर से पहले पहले अपने अकाउंट में पड़ी तमाम रकम जो है वो निकलवा लें, वरना बाद में आपका अकाउंट ब्लॉक हो जाएगा, या आपका डिजिटल वॉलेट ओपन नहीं होगा, या आपको सिम नहीं मिलेगी, या आपके पैसे बंद हो जाएंगे। तो इस तरह से भी जिन लोगों को मैसेज आया है वो भी हमें लाजमी बताइएगा। इसी तरह जिन लोगों को सिमें मिली हैं वो भी लाजमी बताएं कि उन्हें सिम मिल चुकी है, किस नेटवर्क की मिली है, ये भी आप लाजमी बताइए, ताकि उसे इस्तेमाल करने का तरीक़ाकार और उस पर अपना अकाउंट बनवाने का तरीक़ाकार भी हम आपको बता सकें। अगर सिम नहीं मिली तो भाई अब मजीद इंतजार भी ना करें और फौरन BISP के करीबी तहसील ऑफिस चले जाएं और वहां से अपनी मुफ्त सिम जो है वो वसूल कर लें, ताकि बाद में आपको कोई मसला ना आए। अच्छा भाई, बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम की इमदादी रकूम के हवाले से एक बड़ी अपडेट ये है कि बच्चों के वज़ाइफ के हवाले से आपको पहले हमने बताया था कि काफी सारे लोगों को 8171 से मैसेज मिला था कुछ अर्सा पहले कि वो अपने बच्चों के बे फॉर्म्स अपडेट करवाएं, अदरवाइज उनके बच्चों के वज़ाइफ जो है वो रोक दिए जाएंगे। तो शायद ये मई या जून के महीनों में ही लोगों को मैसेज मिले थे, तो उस वक्त हमने भी अपडेट किया था और काफी सारे लोगों ने अपने बच्चों के बे फॉर्म्स अपडेट करवा लिए थे। उस वक्त मसला ये था कि जिन लोगों को ये 8171 से मैसेज मिले थे उनके बच्चों के बे फॉर्म्स पे उनकी वालदा का शनाख्ती कार्ड नंबर मौजूद नहीं
تھا। والدہ کا نام تو لکھا گیا تھا لیکن شناختی کارڈ کا نمبر جو ہے وہ موجود نہیں تھا، تو اس وجہ سے مسئلہ آ رہا تھا اور بی آئی ایس پی کی جانب سے دوبارہ بے فارمز کو اپڈیٹ کروانے کا پیغام 81 سے بھیجا گیا تھا۔ تو انہی میں سے ایسے لوگ جنہوں نے غفلت کا سامنا کیا ہے اور اپنے بچوں کے بے فارمز اپڈیٹ نہیں کروائے، تو اب ان کو پروگرام سے باری باری مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، کیونکہ اب ان کے بچوں کے وظائف جو ہیں وہ بند ہو چکے ہیں۔ تو اب بہترین حال یہ ہے کہ اگر آپ کے بچوں کا وظیفہ بھی بند ہوا ہے تو 90% چانسز یہی ہیں کہ ان کے بے فارم میں کوئی مسئلہ آیا ہوگا، یا پھر ان کی سکول حاضری کی تصدیق نہیں ہوئی ہوگی، یا پھر ان کی جو سکول حاضری ہے وہ 70% سے کم ہوگی۔ لیکن چونکہ یہ مختلف معلومات ہیں یا مختلف وجوہات بنتی ہیں، تو اس حوالے سے کنفرم کرنے کے لیے آپ بی آئی ایس پی کے آفس تشریف لائیں اور وہاں سے وجہ معلوم کریں، اور پھر اس مسئلہ کے بارے میں آپ ہمیں بھی بتائیں گے تو ہم بھی اس کا حل بتا دیں گے۔ باقی بی آئی ایس پی کے تمام نمائندگان جو آفس میں موجود ہوتے ہیں وہ بھی آپ کو اس حوالے سے گائیڈ کر دیں گے، آپ کا مسئلہ حل کر دیں گے۔ باقی ایسے نہیں ہے کہ بلا وجہ آپ کے بچوں کے وظائف بند ہو جائیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہو رہا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ نئی قسطوں میں اضافے کے حوالے سے آپ کو بتایا گیا تھا کہ اس سال جون میں جب نئے مالی سال کا بجٹ پیش کیا جا رہا تھا، اس میں بجٹ میں اضافہ کیا گیا تھا، خصوصاً بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے بجٹ میں۔ تو اس وقت یہ بھی دیکھا گیا تھا کہ پچھلے سال جب اضافہ ہوا تھا تو بے نظیر کفالت پروگرام کی امدادی رقم میں 2025 کی جو پہلی قسط تھی جنوری تا مارچ تک کی، اس میں اضافہ کر دیا گیا تھا، اور وہی اضافہ اب آخر تک چلتا آیا ہے۔ مطلب اس وقت اس سے پہلے تو 10,500 روپے مل رہے تھے، اور 3,000 روپے کے اضافے کے بعد یہی قسط جو ہے 13,500 روپے کی ملنا شروع ہو گئی۔ تو ابھی تک لوگوں کو وہی 13,500 روپے کی قسطیں ملتی آ رہی ہیں۔ تو اب بھی جو اضافہ نئے مالی سال کے بجٹ میں کیا گیا ہے، تو اس اضافے کا کتنا اثر پڑے گا بے نظیر کفالت پروگرام کی امدادی رقم پہ، یہ دیکھنا ابھی باقی ہے۔ لیکن اس حوالے سے جو ابتدائی معلومات ہمارے پاس موجود ہیں اس کے مطابق ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ ابھی تک ابتدائی اطلاعات کے مطابق یہ بتایا گیا ہے کہ صرف 1,000 روپے کا اضافہ کیا جائے گا۔ 1,000 روپے اضافے کے بعد آپ کو 13,500 روپے کی قسط 14,500 روپے ملنا شروع ہو جائے گی۔ تو اب دیکھا جائے گا کہ یہ کتنا اضافہ کیا جاتا ہے، اس سے بڑا اضافہ بھی ہو سکتا ہے، پچھلے سال کی طرح 3,000 روپے کا اضافہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن ابھی صرف امید لگائی جا رہی ہے، اور جو ابتدائی اطلاعات پہنچ رہی ہیں ان کے مطابق آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے۔ تو آپ چینل کو ابھی سے سبسکرائب کر لیتے ہیں تو اس حوالے سے ہم آپ کو لمحہ بلمحہ باخبر رکھیں گے، اور آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہے کہ آپ کو اس حوالے سے پتہ بھی چلتا رہے گا۔ باقی جو دسمبر کی قسط ہے وہ آپ تمام لوگوں کے لیے اب 18 دسمبر سے آپ تمام لوگوں کو ملنا شروع ہو جائے گی، اور اس میں خاص طور پر ایک بڑی اپڈیٹ یہ ہے کہ 2 قسم کے لوگوں کو، ایک نہیں، 2 نہیں، 3 نہیں، بلکہ 4 قسطیں ملیں گی۔ سب سے پہلے نمبر پر ایسی خواتین جو پہلے سے بھی اس پروگرام کا حصہ ہیں اور جولائی تا ستمبر تک کی قسط بھی انہوں نے نہیں لی، خصوصاً وہ خواتین جن کے شناختی کارڈ کا کوئی مسئلہ بنا ہوا تھا، ایکسپائر تھا، یا پھر فنگر پرنٹس کام نہیں کر رہے تھے، تو اس مسئلہ کی وجہ سے وہ اپنی قسطیں نہیں لے سکے۔ اب ان کا یہ والا مسئلہ حل ہو چکا ہے، اور ادھر سے دسمبر والی قسط بھی آ چکی ہے، تو اب پہلے والی قسط بھی انہیں ضرور ملے گی، کیونکہ دسمبر میں جا کے آپ کو بچوں کے وظائف بھی ملتے ہیں اور کفالت پروگرام کی قسط بھی جاری کی جاتی ہے۔ تو اب دسمبر کی جو قسط ہے اکتوبر تا دسمبر تک کی سہ قسط، وہ بھی 13,500 روپے کی ہے، وہ بھی آپ کو ملے گی۔ اگر یہی بھی ملائی جائے تو 27,000 روپے تو ان 2 کفالت پروگرام کی رکی ہوئی قسطوں کے بنتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو وہ بچوں کے وظائف کی ڈبل قسطیں بھی ملنی ہے، تو ٹوٹل 4 قسطیں ہو جائیں گی، کفالت پروگرام کی رکی ہوئی کی پہلے والی قسط اور حالیہ قسط 2 قسطیں یہ ہوئی، اور بچوں کے وظائف کی بھی 2 قسطیں۔ تو یہ جب 3 سے 4 قسطیں ملیں گی تو آپ کی بہت بڑی رقم بن جائے گی۔ باقی ریگولر بینیفیشریز کو ظاہری سی بات ہے بچوں کے وظائف کی 2 قسطیں اور کفالت پروگرام کی سنگل قسط ملے گی۔ یہیں پر دوسری قسم کے ایسے لوگ ہیں جو پچھلی قسط کے دوران ہی اہل ہوئے تھے، پچھلی قسط بھی ان کے اکاؤنٹس میں آ چکی تھی اور وہ ابھی تک نہیں لے سکے، تو اب وہ پہلے والی قسط اور یہ ٹوٹل ملا کے تمام قسطیں جو ہیں انہیں جاری کی جائیں گی، لیکن بچوں کے وظائف سے پہلے انہیں کفالت پروگرام کی قسط ملے گی۔ تو ایسے تمام خاندان جو ہیں وہ اس حوالے سے خود دھیان دیا کریں کہ بھئی آپ کی اس بار کتنی قسط آنے والی ہے، کیونکہ کٹوتی کرنے والوں کے پاس اب یہ آخری موقع ہوگا، اس پر رقم بھی بڑی آ رہی ہے، تو آپ نے دھیان دینا ہے کہ آپ کی کتنی رقم ہے اور اپنی رقم گن کر وصول کرنی ہے، کوئی کٹوتی نہیں کروانی۔ باقی ایسے لوگ جنہوں نے ابھی تک اپنی سمیں نہیں لی وہ دفتر سے جا کر اپنی نئی والیٹ سم جو ہے وہ وصول کریں، اور جو اکاؤنٹ کے کریشن کے حوالے سے یا اکاؤنٹ بنوانے کے حوالے سے پریشان ہیں کہ بھئی ہمیں سم تو ملی ہے لیکن اکاؤنٹ نہیں بنایا گیا، تو وہ بھئی کسی ایرے غیرے کی بات پہ بھی نہ آئیں، کسی نئے کوڈ پر بھی اپلائی نہ کریں، اپنی سمیں اپنے پاس رکھیں، بی آئی ایس پی کی جانب سے خود اکاؤنٹ اوپن کیا جائے گا،
چاہے اس کے لیے آپ کو دفتر جانا پڑے یا گھر بیٹھے ہی آپ کو اکاؤنٹ فعال کر کے دیے جائیں۔ تو اس حوالے سے ہمارے اگلے پیغام کا انتظار کریں، اور یہ سب کچھ جنوری میں جا کے مکمل طور پر فعال ہو جائے گا، کیونکہ مارچ میں جا کر آپ کے والٹ اکاؤنٹس کے ذریعے آپ کو پیمنٹس ملیں گی۔ اس سے پہلے آپ کی قسطیں جو ہیں بذریعہ ڈیجیٹل ویلٹ اور بذریعہ کیمپ سائٹ آپ کو جاری کی جائیں گی۔ تو ویورز، یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس۔ مزید نئی اپڈیٹس کے لیے یوٹیوب چینل اسکل مائنڈر کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔